Radio Network. Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क. सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे आरजे कायनात खान के साथ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone and very good afternoon to all of you. आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में मैं हूं आपकी होस्ट आरजे कायनात खान सुन एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर. इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप लोग जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे और डेफिनेटली मेरे प्रोग्राम को एंजॉय भी कर रहे होंगे. इस वक्त आप हमें फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं. प्रोग्राम में शामिल होने के लिए डायल करेंगे 0582253237 इट्स अ कॉलिंग नंबर. और आप एसएमएस भी कर सकते हैं. एसएमएस करने के लिए टाइप करेंगे जेके स्पेस देंगे, अपना नाम और पैगाम लिखेंगे और सेंड कर देंगे 8881 पर. जी जितने भी लिसनर्स और जितने भी व्यूअर्स हैं आप लोग मुझे बताएंगे कि आप लोगों का दिन कैसा गुजरा है. अगर नहीं भी गुजरा तो हम लोग आए हैं आप लोगों के लिए आपके दिन को मजीद बेहतर करने के लिए 3 से 5 बजे तक प्रोग्राम सितारों से आगे में. अच्छा, बहुत से लोग ये पूछते हैं कि मैम आपके प्रोग्राम की टाइमिंग कब है, तो थोड़ा एक गैप आ जाता है क्योंकि कंटिन्यूसली वैसे प्रोग्राम चल रहे थे. लेकिन उनको मैं दोबारा बताती चलूँ, हमारा जो प्रोग्राम होता है वो थर्सडे, सैटरडे एंड संडे होता है 3 से 5 बजे तक. आप हमारा प्रोग्राम सुन भी सकते हैं और आप हमारा लाइव जो है सुनो एफएम कश्मीर के पेज को फेसबुक पर जाके सर्च करेंगे, आप हमारा लाइव भी प्रोग्राम देख सकते हैं और उसका हिस्सा भी बन सकते हैं. आप जल्दी से फेसबुक के ऊपर जाएं और सुनो एफएम कश्मीर लिखें और जल्दी से हमारे प्रोग्राम में कमेंट करें. आपकी मौजूदगी जो होती है हमारे प्रोग्राम को मजीद जो है वो 4 चांद लगा देती है. अगर बात करें मौसम की तो मौसम अभी रात में आपने देखा कि कितनी तूफानी बारिश हुई और अब हम लोग जब आ रहे थे रेडियो पर मैं आ रही थी तो मैंने देखा कितनी गर्मी है. और देखें हालात बदलते हुए पता ही नहीं चलता. इसी तरह बारिश का भी आप लोग देखेंगे कभी क्या रंग दिखाती है और कभी क्या मौसम हमें रंग दिखा रहे. लेकिन फिर भी हमें इन मौसमों का शुक्र अदा करना चाहिए. ये मौसम जो है वो अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये मौसम बनाए, इसको हमें इंजॉय करना चाहिए. गर्मी काफ़ी है. आप लोग कोशिश करें कि अगर आपको बहुत ज़रूरत आपने कहीं जरूरी बाहर जाना है तो आप लोग तभी बाहर जाने का इंतखाब करें. वरना जो है आप लोग कोशिश करें कि अपने घरों में बैठें, घरों के अंदर फैन का मजा लें, एसी का मजा लें, लेकिन बाहर आप लोग बिल्कुल भी ना निकलें. ये मेरी आप लोगों की एक छोटी सी एडवाइस है, आप लोग इस पर अमल करें. लेकिन शाम का एक टाइम बड़ा खूबसूरत टाइम होता है. इसमें आप लोग अगर कहीं भी जाना हो, कहीं भी आउटिंग करनी हो, कहीं भी किसी पार्क वगैरह में जाना हो, क्योंकि मोस्टली जो बच्चे हैं हमारे उनकी जो छुट्टियां हैं वो ख़त्म हो चुकी हैं. उससे पहले वो चाहते हैं ना कि हम लोग घूम फिर लें, अच्छा सा एंजॉय कर लें. सो अगर आप लोगों ने बाहर कहीं आउटिंग पे अपने बच्चों को लेकर जाना प्रेफर करें, या तो सुबह के टाइम फ्रेश एयर लें या तो फिर शाम के टाइम अपने बच्चों को करीब तरीन किसी पार्क में ले जाएं, ताकि आपका जो फैमिली का जो टाइम है वो भी अच्छा गुजर सके और आपके बच्चे जो हैं वो फुल इंजॉय कर सकें. जी हमारा प्रोग्राम होता है सितारों से आगे. सितारों से आगे में बात करते हैं अपने नौजवानों की, अपने बच्चों की, जो कि हमारे मुआशरे का कीमती तरीन असासा हैं. हमारी जो मुल्क है वो एक अमारत की मानत है और अमारत तभी मजबूत होगी जब उसके पिलर्स जो हैं वो मजबूत होंगे. और जो हमारे नौजवान हैं वो हमारे पिलर्स हैं, उनको मजबूत होना होगा, उन्हें किसी की बातों में नहीं आना होगा. और आजकल के जो बहुत से हमारी जो यूथ है, आजकल के बहुत से हमारे बच्चे हैं वो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा अपना बेजार टाइम इस्तेमाल कर रहे हैं. बहुत ज़्यादा उन्होंने अपने टाइम को कहीं लगाया नहीं है. कहीं अपने टाइम को अच्छे तरीके से लगाएं ताकि जो टाइम है आप लोग अपने
اپنے ٹائم کو یوزفل بنا سکیں. سو اسی طرح کے جو ہمارے نوجوان ہیں ہم لوگ ان پر شو کرتے ہیں, ان پر ان کی بات چیت کرتے ہیں, اور ستاروں سے آگے میں ہم لوکل ٹیلنٹ کو بھی پروموٹ کرتے ہیں. اگر آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ہمارے پروگرام کا ضرور حصہ بن سکتے ہیں. اور جو لوگ اپنا ٹیلنٹ شو کروانا چاہتے ہیں وہ ابھی سے فون اٹھائیں اور نمبر ڈال کریں 05822532379. کسی بھی بچے میں اگر ٹیلنٹ ہے تو وہ آپ ہمارے نمبر واٹس ایپ نمبر بھی ہے ہمارا, اور آپ میسج بھی کر سکتے ہیں اسی نمبر پر. آپ کو ہم اپنے ضرور پروگرام کا حصہ بھی بنائیں گے. سو آج گرمی تو کافی ہے, چلیں گرمی کی بھی بات ہو گئی. اگر اپنے شو کی جانب ہم لوگ آئیں تو آج اگر شو کی بات کریں, اگست کا مہینہ ہے, آزادی کا یہ جو منتھ ہے وہ سٹارٹ ہونے والا ہے. ہم لوگ بڑی خوشی سے یہ جو ہے نا اگست آنے والا ہے, اگست کی تیاریوں میں مصروف ہیں. بہت سے میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے بازاروں میں اب ڈفرینٹ جو کلر جو ہوتے ہیں ہمیں وہ کم دیکھنے کو ملتے, صرف وائٹ اور گرین ہی ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں. وہ کیا کپڑوں کی صورت میں, کیا جھنڈیوں کی صورت میں. تو بڑا اچھا لگتا ہے کیونکہ زندہ قومیں جو ہوتی ہیں وہ اپنے آزادی کو بھرپور طریقے سے مناتی ہیں. سو اپنا جو دن ہے وہ آپ بہتر بنائیں, اور آزادی چونکہ آزادی والا منتھ ہے اس میں اپنے آپ کو اور زیادہ انرجیٹک کریں, اور زیادہ جو ہے اپنے آپ کو منوائیں. یہ آزادی والا منتھ ہے. آپ لوگ مجھے بتائیں گے کہ آپ لوگ 14 اگست کو کس طرح سے سیلیبریٹ کریں گے. آپ لوگوں نے کیا کیا تیاریاں کی ہیں 14 اگست کے حوالے سے. ہوپ سو کہ جتنی بھی اس ٹائم مجھے بچیاں دیکھ رہی ہیں, بچیاں سن رہی ہیں, ان لوگوں نے اپنے کپڑے جو ہیں وہ لے لیے ہوں گے. اور ایک اچھا سا ایونٹ ہوتا ہے, جھنڈیاں ہر طرف ہمیں جھنڈیاں دکھائی دے رہی ہوتی ہیں. سو یہ جو ہے نا بچوں کے اندر اسپیشلی ہمیں یہ جذبہ جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے. پہلے ہم لوگ ہوتے تھے, وہ ایک ہوتا تھا نا وہ کاغذ کی جھنڈیاں, تو وہ ہم دعا کرتے تھے. وہ رات پوری ہم لوگ 13 اگست کی رات کو ہم لوگ لگا لیتے تھے اور پوری صبح دعا کرتے رہتے تھے کہ پلیز بارش نہ لگے, کیونکہ اگر بارش لگتی تھی, کیونکہ وہ کاغذ کی بنی ہوئی ہوتی تھی, وہ کیا ہوتی تھی, وہ پھر ٹوٹ پھوٹ جاتی تھی. پھر ہمیں بڑا دکھ ہوتا تھا کیونکہ ہم نے وہ پورے اپنے صحن کو پورا سجایا ہوا ہوتا تھا. لیکن اب آج کل میں نے دیکھا ہے اب جو جھنڈیاں آ رہی ہیں وہ پلاسٹک کی صورت میں آ رہی ہیں, وہ خراب بھی نہیں ہوتی اور بڑے مزے کی لگتی ہیں. آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ اپنے گھروں کو خوب سارا سجائیں, اپنے جو گھر کے جو چھت ہے اس پر جو پاکستانی پرچم ہے اس کو لہرائیں. ایک الگ سے جوش ہوتا ہے, ایک الگ سے وطن سے محبت ہوتی ہے. اور چونکہ جب اگست آتا ہے ہم لوگ پروگرام جو کرتے ہیں ستاروں سے آگے میں, اور ڈفرینٹ آرجیز آزادی کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں, اور آپ لوگ ہمارے پروگرامز بھی دیکھ رہے ہوں گے. ہم لوگ انہی پر زیادہ فوکس کریں. اچھا, جب آپ لوگ اپنے بچوں کو اپنے وطن سے محبت کرنا سکھائیں, آپ لوگ ان کو بتائیں کہ یہ آزادی ہمیں کس طرح ملی ہے, کتنی جانوں کی ہم نے قربانی دی ہے تبھی ہمیں یہ آزادی ملی ہے. کیونکہ آج کل کی نئی نسل کو ہمیں یہ چیز بتانا بڑی ضرورت ہے اس چیز کی. ہم لوگ کہیں نہ کہیں پر ہم لوگ کتابیں پڑھتے تھے, اس چیز کو سمجھتے تھے, لیکن آج کل ہم نے دیکھا ہے کہ کہیں نہ کہیں بچے آزادی کا جو حقیقی مطلب ہے وہ چیز وہ بالکل بھول گئے. ہمیں آزادی کی سب سے پہلے اہمیت کو سمجھنا ہوگا. سو آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ آج ہم بات کرنے والے ہیں آزادی کی اہمیت کے حوالے سے, اور اس میں ہماری کیا کیا ذمہ داریاں. آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے آزادی کی اہمیت اور ہماری ذمہ داریاں. دیکھیں, آزادی اگر آج کل کے ہم خود سے پوچھیں تو ہم بڑا پرجوش طریقے سے کہتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ایک آزاد وطن میں رہتے ہیں. اور ہم اس سے بھی اگر آگے چلے جائیں, اگر فیوچر والے بچوں کو دیکھیں اور جو نئی نسل اب آ رہی ہے ان سے پوچھیں گے تو ان کو اتنا مطلب کہ آزادی سے کوئی مطلب نہیں ہوگا, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان کو یہ چیز مل گئی ہے. لیکن اگر ہم لوگ اپنے آباء و اجداد سے پوچھیں, جب آزادی کے حوالے سے پوچھیں یہ پاکستان کیسے بنا تھا, پاکستان کی حقیقت کیا ہے, کیوں بنا یہ پاکستان, اگر ہم اپنے آباء و اجداد سے پوچھیں تو ان کی آنکھوں میں جو ہے وہ آنسو آ جاتے ہیں. یہ
कुछ आज़ादी वैसे नहीं मिली। देखिए, आपको कोई चीज़ आपका जो राइट होता है उसको लेने के लिए कितनी तगदो करनी पड़ती है, ठीक है। हम जाते हैं, हमारे मुल्क, हमारे मुआशरे में कुछ भी हो जाए, चाहे वो इंसाफ ही क्यों ना हो, ठीक है, हम कितनी स्ट्रगल करनी पड़ती है उस इंसाफ के लिए। अगर एक बंदा सच्चा है, हकीकत पर जो बात कर रहा है, उसको कितनी मुश्किलात उसके सामने पेश आती हैं। सो देखें, अब एक वतन हासिल करना, जहां पर पहले तो देखा जाए, अगर उसकी हिस्ट्री की मैं आपको बताऊं, अगर देखा जाए तो पहले सब लोग इकट्ठे रहते थे। किसी को कोई मसला, मतलब कि ये था कि पाकिस्तान का मजहब बिल्कुल डिफरेंट था मुसलमानों का, और जो हिंदू थे उनका मजहब बिल्कुल डिफरेंट था। लेकिन वहाँ पर भी ज़्यादा मुसलमानों को दबाया जाता था, मुसलमानों को इबादत नहीं करने दी जाती थी। तो उस दौर में एक अलग अपने वतन का मुतालबा करना, एक मैं कहूँगी कि एक वो बात है ना कि आप किसी अंगारों पे चल रहे हो। सो एक वतन का मुतालबा करना कि हम लोगों को एक राइट था ना हमारा, कि हम लोग अलग वतन हासिल करना चाहते हैं जहां पर हम लोग अपने मुताबिक जिंदगी गुजारें, इस्लाम के मुताबिक, जो इस्लाम के असूल हैं जो हमें बताए गए उन्हीं के मुताबिक हम जिंदगी गुजारें, हमें हलाल और हराम का पता हो। सो इसको हासिल करने के लिए आप वतन की मिट्टी को देखें, इसमें हमारे बहुत से जवानों का खून शामिल है, हमारे बहुत से बुजुर्गों का इस मिट्टी में खून शामिल है। और ये आज़ादी जो है हमें ऐसे नहीं दी गई कि जाओ आप ले लो आज़ादी, ऐसे नहीं होता। सो हमें जो ये आज़ादी मिली है, हम उस आज़ादी को किस तरह से सेलिब्रेट तो करें, लेकिन हमें इसकी अहमियत मालूम ही नहीं है कि हम लोग क्योंकि हमने आंख खोली तो हमने एक आज़ादी की फिजा में खुद को पाया, आज़ादी की फिजा में सांस ली। देखिए, आज से पहले अगर आप लोग बात देखें कि उनका जो मुतालबा था अलग वतन का, आज हमें मकबूजा कश्मीर में देखने को मिलता है, सुनने को मिलता है कि वो लोग किस मुसीबत में अपनी जिंदगियों को गुजारें। लेकिन मैं सल्यूट पेश करना चाहती हूँ उन तमाम मकबूजा कश्मीर की जितने भी हमारे बहन भाई हैं, उनके सरों पर हर वक्त जो है वो बंदूक लहरा रही होती है, लेकिन उनका जो अज़्म है, उनका जो इरादा है कि हम लोग एक दिन ज़रूर आज़ाद होंगे, उसी आज़ादी की खातिर उन्होंने कई अपने बच्चों की कुर्बानियां दी, अपने माओं ने कई अपने जिगर गोशों को कुर्बान किया, कई माओं ने अपने जो हैं वो सुहागों को कुर्बान किया, सिर्फ इस अज़्म की खातिर, इस पुख्ता यकीन की खातिर कि हमें एक न एक दिन आज़ादी ज़रूर नसीब होगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हम लोग आज चूँकि हम लोग कश्मीर में रहते हैं, हम जब भी इस आज़ादी को सेलिब्रेट करते हैं, हमें ज़रूर दूसरी तरफ ये ज़रूर दुख होता है कि एक खिता तो हमने आज़ाद कर लिया, लेकिन दूसरा खिता अभी भी जो है वो इंडिया के हिस्से में है, उन्होंने ज़बरदस्ती इस चीज़ पर कब्जा किया हुआ है। सो ये चीज़ जो है वो हमें, आज़ादी तो हम लोग तब ही हकीकी मानों में मनाएंगे जब हमारे मकबूजा कश्मीर के बहन भाई आज़ाद होंगे, सब जब मिलकर। कहते हैं ना, आप एक घर में जब रहते हो ना, जब सब इकट्ठे होते हैं ना, सब सारे बहन भाई जब इकट्ठे होते हैं तो तब जो है हर चीज़ का मज़ा आता है। आज अगर इसकी मिसाल मैं आपको दूं, अब हमारे घरों में ये होता है कि कुछ बहन भाई जो होते हैं वो दूसरे ममालिक में जा बसते हैं, किसी मजबूरी के तहत ही सही। तो यहाँ पर जब ईदें वगैरह आती है, यहाँ पर जो भी कुछ आता है, तो फिर हम वो प्रॉपर तरीके से सेलिब्रेट नहीं कर पाते, क्योंकि हमें अपने अपनों की हमेशा याद आती है। इसी तरह हमें जब भी आज़ादी को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो हमें ज़रूर अपने मकबूजा कश्मीर के बहन भाइयों की ज़रूर याद आती। तो वो मज़ा आज़ादी का नहीं होता, लेकिन हम लोग ज़रूर सेलिब्रेट करते, दुनिया को बताते हैं कि हम लोगों ने आज़ादी हासिल की थी, और किस बिना पर की थी वो भी हम उनको बताते हैं 14 अगस्त को। और आप लोग जितने भी इस टाइम लोग मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप लोग ज़रूर अपने रिश्तेदारों को जो है वो सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन आप लोगों ने वतन का खास ख्याल रखना है। मैं देखती हूँ कि 14 अगस्त वाले दिन भी बहुत से लोग झंडियाँ लेकर फिर रहे होते हैं, और झंडे वगैरह पार्क में लेकर दीगर मकामात पर लेकर जाके फिर रहे होते हैं, लेकिन वही जब शाम आती है तो हम उसकी हकीकत को भूल जाते हैं। वो झंडियाँ में कहीं देखने को मिलती हैं। सो हमें मालूम होना चाहिए, ये हम लोग इस चीज़ की बिल्कुल जो है वो एहतियात बड़ी ज़रूरी है। सो अपने प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे कि अब हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं। देखिए, वतन हमें मिल गया, हम लोग आज़ादी के साथ गुजार रहे। देखें, क्या हम लोग जो आज़ादी जिस
بنا پر حاصل کی تھی کہ ہمیں حلال اور حرام کا پتہ ہوگا. ہمارا دو قومی نظریہ کہ ہم لوگ ایک متحد ہو کریں گے, ہماری ایک ہی زبان ہے, ایک لباس ہے, ہم لوگ ایک بولتے ہیں, ایک ہی ہماری سوچ ہے. لیکن آج ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کیا وہی پاکستان ہے جس کا خواب جو ہے وہ علامہ اقبال نے دیکھا تھا؟ کیا یہ وہی پاکستان ہے جس کو پورا کرنے کے لیے قائد اعظم نے اپنی زندگی کی بھی پرواہ نہ کی؟ کیا یہ وہی پاکستان ہے جس کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے کئی بہادر سپاہیوں نے قربانیاں دی؟ یہ ہمارا خود سے سوال ہے, یہ ہمارا آپ لوگوں سے سوال ہے. سو ہم لوگ سوشل میڈیا پر کافی جو ہے وہ باتیں کرتے ہیں, کافی کنٹروورشل ہو جاتا ہے, لیکن ہم لوگوں کو حقیقی معنوں میں سوچنا چاہیے. ہم لوگوں کی سوچ ایک ہونی چاہیے, کیونکہ ہم لوگ پاکستانی ہیں. آزادی اگر ہم لوگ منا رہے تو ہماری سوچ ایک ہونی چاہیے, ایک بات پر ہمیں متفق ہونا چاہیے اور ہمیں متحد ہونا چاہیے. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جب بھی ہم پر مشکل وقت آتا ہے تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ متحد ہو جاتے ہیں, اور جب یہ مصیبت بلائیں وغیرہ ٹل جاتی ہیں, جب بھارت ہمیں دھمکی دینا بند کر دیتے تو ہم وہی تفرقے بازیوں میں بڑھ جاتے ہیں. وہی ہم لوگ اپنے جو گروہ ہوتے ہیں ان میں بڑھ جاتے ہیں. سو ہم پہ دیکھیں, جب دشمن کو پتہ چلتا ہے ان میں آپس میں اتفاق نہیں ہے, تبھی وہ ہم پر وار کرتا ہے. جب دشمنوں کو ہم نے دکھانا ہے, ہم نے پوری دنیا کو دکھانا ہے کہ ہم ایک قوم ہیں, ہم سارے لوگ جو ہیں وہ متحد ہیں, ہمیں کوئی بھی توڑ نہیں سکتا. اسلام میں بہت طاقت ہے, اس کو کوئی بھی خراب نہیں کر سکتا, اس کو کوئی بھی تباہ نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہیں. اچھا, میں بہت سی جگہوں پر میں نے یہ بات کی, میں آج اپنے شو کے اندر بھی ضرور یہ بات کروں گی کہ پاکستان کا ٹیلنٹ جو ہے وہ باہر چلا جاتا ہے, اور بہت سی چیزیں یہ سننے کو ملتی ہیں کہ پاکستان نے ہمیں دیا کیا ہے. دیکھیں, پاکستان نے ہمیں کیا دیا ہے, آپ خود دیکھیں کہ آپ نے پاکستان کو کیا دیا ہے. آپ کو اس زمین میں آپ نے اپنا گھر بنایا, آپ کو پناہ ملی, آپ کو ہر جگہ ہر چیز ملی, لیکن آپ جو ہی بڑے ہو جاتے ہیں, جو ہی آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ اپنے وطن کے لیے کچھ کریں, وطن کی ترقی میں کے لیے کچھ کریں, لیکن جب آپ کے پاس نالج سب کچھ آ جاتا ہے تو وہ آپ باقی ملکوں میں چلے جاتے ہیں اور وہاں کے لوگوں کو فائدہ دینا شروع ہو جاتے ہیں. سو یہی بات ہے کہ آپ نے پاکستان کو کیا دیا ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ نہیں پاکستان میں کچھ بھی نہیں رکھا, چلے جائیں باہر, تو یہ چیز نہیں ہوگی. ہمیں مل کر اپنے وطن کو ہی آگے بڑھانا ہے. جتنا بھی ہمارا ٹیلنٹ ہے وہ یہیں پر رہے, یہیں پر جتنا ہو سکے کہ ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں اپنے وطن کے لیے, جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں, اور اپنا اپنا کردار ضرور ادا کریں. جہاں آپ لوگ دیکھیں حق ہو, حق پر بات کریں, سچائی پر بات کریں, جھوٹ اور فراڈ سے آپ لوگ پرہیز کریں. اور یہی آج کا ہمارا پیغام بھی, اور ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے کمنٹس بھی ریڈ کرتی چلوں گی, کیونکہ سوشل میڈیا پر ہمارا جو لائیو پروگرام ہوتا ہے وہ بہت ہی کم ٹائم کا ہوتا ہے. سو پھر بھی میں آپ کے کیونکہ آپ کے کمنٹس ہمارے مزید پروگرام کو چار چاند لگا لیتے ہیں, پھر بھی میں آپ لوگوں کے کمنٹس کو ریڈ کرتی چلوں گی, کیونکہ بہت سے لوگوں کی یہ شکایتیں بھی ہوتی ہیں کہ آپ ہمارے کمنٹ ریڈ ہی نہیں کرتی. سو سب سے پہلے جو کمنٹ کیا ہے وہ راجا شکیل پجوالا نے لکھا ہے, السلام علیکم بہنوں, کیسی ہو؟ بہت اچھی بات کرتی ہیں پروگرام میں, اللہ پاک سلامت رکھے میری بہن کو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہت بہت شکریہ آپ کا راجا شکیل, آپ کی نیک تمناؤں کا بھی بہت بہت شکریہ, اور جو آپ نے میری تعریفیں کی ہیں وہ اس کا بھی بہت بہت شکریہ. اور میرا پروگرام مزید بہتر ہوتا ہے جب آپ جیسے لوگ جو ہیں وہ میرا پروگرام سنتے ہیں اور اپنی موجودگی کا بھی جو ہے وہ احساس دلاتے ہیں ہمیں. بہت شکریہ آپ کا راجا شکیل. عمیر خان بٹی لکھتے ہیں, ویلکم ٹو پروگرام سپر ڈپر وائس, تمہارا سننے والوں کو سلام فرام ڈیرا غازی خان. ڈیرا غازی خان سے ان کا تعلق ہے عمیر خان بھٹی کا, اور یہ سلام پیش کر رہے ہیں اور مبارکباد دے رہے ہیں اس پروگرام کو کہ وہ کافی اچھا ہے, سپر ڈپر وائس بھی ہے اس کی. چلے اچھا ہے کہ آپ کی طرف جو ہے یہ ہمارا پروگرام جو ہے وہ آپ سن بھی رہے ہیں, اور اس کی اچھی جو ہے وہ مدنی محمود لکھتے ہیں فرام جلال پور پیروالا سے. اچھا,
بہت سے لوگوں کی جو ہے نا میسج میں ریڈ نہیں کر پاؤں گی، لیکن ان تمام لوگوں کا شکریہ جو ہمارے پروگرام کا حصہ بنے ہیں. ابھی ہمارا پروگرام جو ہے وہ فریکوینسی پہ 89.4 کی پہ جاری رہے گا. لائف ہم لوگ آپ سے اجازت چاہیں گے اسی دعا کے ساتھ کہ ہم لوگ آزادی میں تو ہیں، آزادی کی فضا میں سانس تو لے رہے ہیں، لیکن ہم نے آنے والی جو پاکستان ہمیں امانت کے طور پر ملا ہے، ویسے ہی امانت ہم نے آنے والی نیو جنریشن تک یہ امانت پہنچانی ہے. سو ہم سب کو اپنے وطن کے لیے کچھ کرنا ہوگا، مل کر کام کرنا ہوگا. اپنی وطن کو جتنا بھی آپ آگے لے کر جا سکتے ہیں آپ لوگ جائیں. ماڈرن ایج ہے، سب کو تعلیم سب دلوا رہے، لیکن وہی بات ہے نا، آپ لوگ تعلیم حاصل کر کے گھر بیٹھ جاتے ہیں. تو گھر نہیں بیٹھنا. اگر آپ خواتین ہیں آپ کچھ بھی کر سکتی ہیں، گھر پر بیٹھ کے بھی بہت سے ایسے کام ہیں جو آپ کر سکتی ہیں، خود کو منوا سکتی ہیں. سو آپ لوگ جو ہے آپ میرے پروگرام کا حصہ بنتے ہیں، بہت شکریہ. اور مزید جو ہے وہ ہمارے پروگرام میں غضنفر خان نے ہمیں کمنٹ کیا، ضرور ان کا جو ہے کمنٹ میں ضرور اس میں شامل کروں گی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہم آگے جگڑی یار جوڑی غضنفر خان، انہوں نے اپنے کچھ دوستوں کا نام لکھا ہے، کچھ گھر والوں کا نام لکھا ہے کہ یہاں یہ لوگ جو ہیں وہ آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں. جی بہت بہت شکریہ آپ کے پروگرام دیکھنے کا. اسی طرح آپ لوگ خوش رہیں، آباد رہیں. جہاں جہاں سے ہمیں اس ٹائم سنا جا رہا ہے، وہاں سے جہاں سے ہمیں دیکھا جا رہا ہے، ان تمام لوگوں کو السلام علیکم. خوش باش رہیں اور آزادی کو حقیقی معنوں میں سیلیبریٹ بھی کریں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی، اللہ نگہبان. لیکن آپ ریڈیو کی فریکوینسی 89.4 پر میرا پروگرام سن سکتے ہیں.